خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره التغابن اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما اصاب من مصيبه الا باذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم واطيعوا الله واطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا ايها الذين امنوا ان من ازواجكم واولادكم عدوا لكم فاحذروهم وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان الله غفور رحيم انما اموالكم واولادكم فتنه والله عنده اجر عظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم نور قلوبنا بالإيمان واشرح صدورنا للإسلام ووفقنا لما تحب وترضى آمين يا رب العالمين سورة تغابن پہ ہماری چھ نشستیں اس سے قبل ہو چکی ہیں یا آٹھ نشستیں ہو چکی ہیں اور غالباً ابھی چار نشستوں میں ہم اس سورت کو مکمل کر سکیں گے ذہن میں تازہ کر لیں کہ یہ سورت دو رکوعوں پر مشتمل ہے پہلا رکوع 10 آیات پر اور دوسرا رکوع 8 آیات پر مشتمل ہے پہلے رکوع کے بھی دو حصے ہیں 7 آیات میں ایمانیات ثلاثہ کا بیان ہے ایک نیریٹیو انداز ہے خبریہ انداز ہے اللہ کی توحید معاد پھر یہ کہ رسالت یہ بنیادی جو ایمانیات ثلاثہ ہیں ان کا بیان کسی قدر وضاحت کے ساتھ پھر 3 آیات میں دعوت ایمان یہ حقائق ہیں کوئی مانے تب بھی حقائق ہیں نہ مانے تب بھی یہ حقائق تو اپنی جگہ ہیں بس تم ایمان لاؤ تم مانو تم تصدیق کرو دوسرے رکوع کی 8 آیات میں سے پہلی 5 آیات میں ایمان کے ثمرات ایمان اگر حقیقی ہو دلوں میں جاگزی ہو گیا ہو ذہن و فکر کے اندر پیوست ہو گیا ہو رچ بس گیا ہو تو اس کے کچھ ثمرات جیسے یہ مقولہ ہے کہ درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے تو وہ مخفی حقیقت جو ہے قلب کے اندر جس کا نام ایمان ہے اس کی پہچان کے لیے کچھ اس کے ثمرات ہیں کچھ اس کے پھل ہیں کچھ اس کے نتائج ہیں ان میں 5 آیات میں ان کو بیان کیا گیا پھر آخری 3 آیات میں ان تقاضوں کو پورا کرنے کی بڑی پرزور دعوت دی گئی یہ جو 5 آیات ہیں جن میں کہ ایمان کے مضمرات کو واضح کیا گیا ہے ایک بات واضح کی جا چکی ہے کہ ان میں سے 4 آیات کا تعلق انسان کے فکر و نظر سے ہے اس کی سوچ میں کیا تبدیلی آنی چاہیے اس کے زاویہ نگاہ میں کیا انقلاب برپا ہو جانا چاہیے اس کے باطنی احساسات میں کیا تبدیلی پیدا ہونی چاہیے جب اس نے اللہ کو مانا ہے تو اللہ کی رضا پر راضی رہنا تسلیم و رضا کی کیفیت اللہ سے کوئی شکوہ اور شکایت اور ناراضگی کی کیفیت پیدا نہیں ہونی چاہیے اسی طرح اس کا سارا دار و مدار توکل تکیہ بھروسہ اسباب و وسائل پر نہیں بلکہ مسبب الاسباب پر ہو جانا چاہیے ذات باری تعالیٰ پر ہونا چاہیے اسی طرح دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں جس سے اس کا تعلق ہے یا تو اس کا سلسلہ حیات جو ہے وابستہ ہے مال ہے اسباب ہے دنیاوی ذرائع ہیں زندگی کے یا پھر وہ تعلقات ہیں علائق دنیاوی ہیں ان کے بارے میں اس کا نقطۂ نظر کیا بدل جانا چاہیے جہاں محبت ہے وہیں خطرہ ہے جہاں انسان کی طبعی محبت ہے
اولاد سے ہے، والدین سے ہے، رشتہ داروں سے ہے، بیویوں سے ہے، بیویوں کو شوہروں سے، بس یہی قطرے کی نشانی ہے۔ یہ محبت اگر ایک حد کے اندر رہے تو صحیح، اللہ کی محبت کے نیچے نیچے، اگر یہ بڑھ جائے تو انسان کی عاقبت برباد ہو جائے گی۔ یہ نقطۂ نظر کی تبدیلی ہونی چاہیے۔ مال و اسباب دنیاوی اولاد کو ایک فتنہ سمجھنا چاہیے کہ ان کے ذریعے سے اللہ تعالی ہمیں آزما رہا ہے۔ تو چار آیات مشتمل ہے انسان کے فکر و نظر کی تبدیلی کے بیان میں۔ صرف ایک آیت آئی، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اس کے رسول کی، پھر اگر تم روگردانی کرو، اگر تم پیٹھ دکھاؤ تو جان لو کہ ہمارے رسول پر سوائے پہنچا دینے کے کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اللہ کے احکام تمہیں پہنچا دینا یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ اس کے بعد ان کی ذمہ داری ختم ہوئی، اب اس پر عمل کرنا سراسر تمہاری اپنی ذمہ داری ہے، جس کی جواب دہی تمہیں کرنی ہوگی۔ اگر جیسے کہ میں نے عرض کیا، ایمانی حقائق تو اپنی جگہ ہیں، مانو تب بھی نہ مانو تب بھی، ہاں ماننے میں تمہاری فلاح ہے، کامیابی ہے۔ اسی طرح اللہ کے احکام تو اپنی جگہ ہیں، واجب التعمیل ہے، لیکن تمہیں اختیار دیا ہے، عمل کرو نہ کرو یہ تمہارا اختیار ہے، ہاں اگر کرو گے تو اس میں تمہاری فلاح ہے، کامیابی ہے، اللہ کی رضا ہے۔ تو یہ ایک آیت، پہلے تو یہ نسبت و تناسب نوٹ کر لیجئے کہ گویا کے ثمرات ایمانی میں ریشو پروپورشن یہ ہے کہ فکر و نظر کی تبدیلی ہے اصل اہم تبدیلی، اس کا نتیجہ جو ہے وہ ہے انسان کے عمل کی تبدیلی۔ تو یہ کہ چار آیات فکر و نظر کی تبدیلی پر اور صرف ایک آیت عملی تبدیلی پر۔ لیکن اب ذرا اس ایک آیت پر نگاہ کو اگر جمع لیا جائے تو واقعہ یہ ہے کہ جیسے ہمارے ہاں محاورے ہے کہ تل کے اوٹ میں پہاڑ ہے، یا ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں ہے، یا جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ 100 سنار کی اور 1 لوہار کی، بالکل وہ بات ہے۔ اس لیے کہ ایک لفظ اطاعت میں تمام اوامر و نواہی شریعت کے، تمام فرائض اللہ کے دین کے گویا کہ ایک لفظ کے اندر موجود ہے۔ اللہ کا حکم مانو، اللہ کا حکم نماز پڑھنے کا بھی ہے، اللہ کا حکم رمضان کے روزے رکھنے کا بھی ہے، اللہ کا حکم اگر صاحب نصاب ہو تو زکوٰۃ دینے کا بھی ہے، اگر اللہ کا حکم اگر تم صاحب استطاعت ہو تو حج کرنے کا بھی ہے، پھر اللہ کا حکم ہے دعوت دو اس کے دین کی، ادعو الی سبیل ربک، یہ بھی اللہ کا حکم ہے، یہ کہ پہنچاؤ دین کو یہ بھی اللہ کا حکم ہے، نیکی کا حکم دو بدی سے روکو یہ بھی اللہ کا حکم ہے، حلال کو حلال جانو حرام کو حرام جانو اللہ کا حکم ہے، حلال پر قناعت کرو اکتفا کرو حلال سے بچو اجتناب کرو یہ بھی اللہ کا حکم ہے، دین کے لیے جہاد کرو کلمہ حق کہو عدل اور قسط کی بات کرو انصاف کے علمبردار بن جاؤ حق کے گواہ بن کر، یہ سب اللہ کے احکام ہیں، اللہ کے دین کو قائم کرو یہ اللہ کا حکم ہے، پھر یہ کہ اس کے لیے جان کھپاؤ مال کھپاؤ اپنی، یہاں تک کہ اگر ضرورت پڑے تو نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آ جاؤ، یہ سب احکام ہی تو ہیں۔ لیکن یہ کہ ہوا یہ ہے ہمارے ہاں کہ جہاں اللہ کے حکم کا لفظ آتا ہے قرآن میں، ہمارا ذہن نماز روزہ حج زکوٰۃ پر، یا زیادہ سے زیادہ سور نہیں کھانا اور شراب نہیں پینی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، زنا نہیں کرنا، اس سے آگے کا کوئی اللہ کا حکم ہمارے سامنے ہے نہیں۔ سارا جو فساد پیدا ہوا ہے عمل کا، اس میں سب سے بڑی کوتاہی تو یہ کہ ایمان ہی نہیں، ایک موروثی عقیدہ ہے، ایک ریشیل کرید ہے جو چلا رہا ہے، ماں باپ سے کچھ چیزیں سنی ہوئی ہیں مان رہے ہیں اس لیے کہ وہ ماں باپ کی چیزیں، حقیقی ایمان کہاں ہے، ڈھونڈ اب اس کو چراغ رخ زیبا لے کر، تلاش کرنے پر بھی کہیں شاید نہ تنا جائے۔ پھر یہ کہ جہاں ایمان کچھ ہے بھی، وہاں وہ فرائض کا تصور محدود ہے، وہ سارا ایمانی جذبہ اور جوش ایمانی جو ہے وہ انہی عبادات کے اندر پورا ہو جاتا ہے، فرائض سے آگے اس میں پھر مستحبات ہوں گے، نوافل ہوں گے، انہی میں آگے بڑھتا چلا جائے گا انسان، جون جون اس کا ایمانی جذبہ جو ہے ترقی کرے گا۔ لیکن یہ کہ اللہ کے احکام تو سب کے سب برابر ہیں، اللہ کا حکم جو ہے جیسے کہ شراب کی حرمت کا ہے اس سے، اور زنا کی حکمت کا ہے اس سے 1000 گنا بڑا حکم جو ہے وہ سود کی حرمت کا ہے، یہ تمام احکام اللہ کے تو مساوی ہیں۔ اللہ کے احکام میں اگر ذرا بھی کہیں انسان خود اپنی مرضی سے، اپنی پسند سے، یا اپنی سہولت اور مصلحت کی خاطر اگر ذرا بھی تفریق اور تقسیم کر دے تو اتنی سخت وعید قرآن میں آئی ہے کہ فتو منون بباسل کتاب و تکفرون بباس،
کیا تم ہماری کتاب، ہماری شریعت، ہمارے احکام، ہمارے اوامر و نواہی کے ایک حصے کو مانتے اور ایک کو نہیں مانتے؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب، تو کوئی سزا نہیں ہے اس کی جو یہ روش اختیار کرے تم میں سے، سوائے اس کے کہ اسے دنیا میں ذلیل و خوار کر دیا جائے اور آخرت میں شدید ترین عذاب میں جھونک دیا جائے، اشد العذاب. وما اللہ بغافل عما تعملون، اور اللہ غافل نہیں اس سے کہ جو کچھ تم کر رہے ہیں. تو اس اعتبار سے اب آپ غور کیجئے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کہنے کو تو دو الفاظ ہیں، لیکن یہ کہ اس میں قیامت مضمر ہے. وہ ایک لوہار کی جو ہے 100 سونار کی کے مقابلے میں وہ کہیں زیادہ بھاری بھرکم ہے، اور تل کے اوٹ میں پہاڑ موجود ہے. تمام فرائض دینی، تمام اوامر و نواہی شریعت، تمام دینی ذمہ داریاں، ان سب کا ذکر ہے. اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، پھر اگر تم نے روگردانی کی، پیٹھ دکھائی، اعراض کیا، انکار کیا، تو جان لو اب یہ ہے استغنا کا انداز ہے. فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ فَإِنَّمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ فَإِنَّمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اگر تم روگردانی کرو گے تو جان لو ہمارے رسول کے ذمے پہنچا دینے کی ذمہ داری تھی، یہ فریضہ تھا، انہوں نے پہنچا دیا تو اب وہ فارغ ہیں، وہ بری ہیں، اب ساری ذمہ داری تم سے ہوگی. جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ استغنا کا کلمہ ہے کہ اللہ کو تمہاری کوئی احتیاج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا کوئی کام تمہاری اطاعت کے بغیر رکا ہوا نہیں ہے. جیسے کہ ایک حدیث میں الفاظ آئے ہیں کہ اے میرے بندو، اگر تمہارے اولین بھی اور آخرین بھی اور جن بھی اور انسان بھی، کل کے کل، سب کے سب اتنے متقی ہو جائیں جتنا کہ کوئی بڑے سے بڑا متقی ہو سکتا ہے، تب بھی ہماری سلطنت میں، ہمارے کارخانے قدرت میں کوئی اضافہ نہیں ہو جائے گا. اور اگر تم سب کے سب اولین بھی اور آخرین بھی اور جن بھی اور انس بھی، تمام کے تمام انسان جو ہیں اتنے سرکش ہو جائیں، سب کے سب شیطان ابلیس کے درجے کو پہنچ جائیں، تب بھی ہماری سلطنت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. معلوم ہوا اللہ تو غنی ہے، ان اللہ غنی علی العالمین، لیکن یہ کہ یہ تمہاری بھلائی کے لیے، تمہارے خیر کے لیے. اب اس کے ساتھ البتہ یہ جو لفظ ہے اطاعت کا، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ریشو پروپورشن پہلے میں آپ کو نوٹ کرا چکا کہ فکر و نظر کی تبدیلی پر 4 آیات، اس سب پر، کل پر 1 آیت، اگرچہ اس کل کے اندر 1 آیت کے اندر جو کچھ مضمر ہے اس کی طرف میں نے اشارہ کیا، لیکن پھر لوٹ کر آئیے 3ری سطح پر. یہ تمام فرائض کی ادائیگی جو ہے، اس کا دار و مدار اسی پر ہے کہ فکر و نظر کی وہ تبدیلی پیدا ہو جائے. جس قدر وہ تبدیلی گہرائی اور گہرائی میں زیادہ ہوگی، جس قدر اس کے اندر پختگی ہوگی، جس قدر اس میں دوام ہوگا، جتنا ایمان جو ہے قلب کی گہرائیوں میں راسخ ہو جائے گا، جس قدر وہ پیوست ہو جائے گا فکر و نظر کے اندر، اتنا ہی انسان کے لیے ممکن ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی اطاعت کر سکے، اس کے رسول کی اطاعت کر سکے. لہذا یہ دونوں چیزیں باہم لازم و ملزوم کے درجے میں ہیں. اب آئیے اس آیت کے ذرا ایک ایک لفظ پر ہم غور کریں. لفظ اطاعت ہمارے اس منتخب نصاب کے درس کے سلسلے میں اب تک صرف ایک جگہ آیا تھا، 3رے درس میں سورہ لقمان میں. وہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو حضرت لقمان کی نصاح میں جو اضافہ کیا گیا، یا جو اس کا خلا تھا وہ پر کیا گیا، اسی میں یہ مضمون آیا ہے کہ اگر مشرق والدین تم پر دباؤ ڈالے کہ تم اللہ کے ساتھ شرک کرو، فلا تطعہما، تو ان دونوں کا کہنا مت مانو. یہاں وہ اپنی حدود سے تجاوز کر گئے ہیں، اگرچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے شکر کے فوراً بعد والدین کا شکر جو ہے اسے لازم قرار دیا، ان اشکر لی والے والدین، شکر کرو میرا اور اپنے والدین کا، اس درجے اس کا مقام ہے، اتنا اسے اونچا اٹھایا ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ اگر اس سے بھی اوپر جانا چاہتے ہیں، اللہ سے بھی بالا تر ہونا چاہتے ہیں، اللہ کے احکام کے خلاف حکم دینا چاہتے ہیں، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، تو مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں ہے جس میں کہ جس معاملے میں کہ اللہ کی معصیت لازم آ رہی، فلا تطعہما، تو ان کا کہنا نہ مانو. لیکن یہ کہ اصلاً یہ آیت مبارکہ جو ہے ہمارے اس منتخب نصاب کے درس میں اطاعت کی تاکید پر مشتمل، یہ پہلا مقام ہے. یہ طوع کے لفظ کو پہچاننا چاہیے. لفظ اطاعت جو ہے اگرچہ عام طور پر کسی بھی حکم برداری، فرما برداری، کسی کے حکم کو مان لینا، اس کی تعمیل کرنا، اس کے لیے لفظ استعمال ہو جائے گا،
چاہے وہ برضا و رغبت ہو، دلی آمادگی سے ہو، اور چاہے بالجبر ہو. عام بول چال میں یہ لفظ دونوں طرف آتا ہے، لیکن اس لفظ کا اصل مادہ جو ہے اس کو اگر آپ سامنے رکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ در حقیقت کرہ جو ہے، مجبوری یا کراہت کے ساتھ کسی کا حکم ماننا، اس کی ضد کے طور پر یہ لفظ آیا ہے قرآن مجید میں تین مقامات پر. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 83 میں فرمایا وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا، آسمان اور زمین میں جو کچھ بھی ہے یا جو بھی مخلوقات ہیں وہ سب کے سب اللہ کے سامنے جھکے ہوئے ہیں، اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں، طَوْعًا وَكَرْهًا، دلی آمادگی کے ساتھ بھی اور کراہت کے ساتھ بھی، جبرن بھی، ان کے لیے کوئی اور چارہ کار ہے ہی نہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، خود ہمارے وجود کا اکثر و بیشتر حصہ جبرن اللہ کی اطاعت کر رہا ہے، اس لیے کہ میرا پورا وجود، یہ میری پوری فیزیولوجی، میرا پورا نظام جو ہے جسمانی، یہ تو اللہ کے قانون میں جکڑا ہوا ہے. میں تو اس پر بھی قادر نہیں کہ کسی جگہ پر اپنے جسم کے کھال کے اگر میں چاہوں کہ وہاں بال نہ اگے تو وہ میری مرضی کے مطابق وہاں اگنا بند کر دیں. میرا تو رواں جکڑا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے اس قانون کے اندر. تو طوعًا وَكَرْهًا، ہاں تھوڑی سی اجازت جہاں مجھے دی ہے اختیار کو برتنے کی، وہاں وہ اگر میں اپنے اختیار سے اس کے دیے ہوئے اختیار کو اس کے قدموں میں ڈال دوں، بس یہ کامیابی ہے. جان دی ہوئی اسی کی تھی، ورنہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اس اعتبار سے طوع اور کرہ یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں. اسی طرح سورہ رعد کی وہ آیت سجدہ ہے، اس میں میں الفاظ نہیں پڑھ رہا بلکہ اس لیے کہ سجدہ لازم ہو جائے گا. اللہ کے لیے سجدے میں گری ہوئی ہے ہر شے جو آسمانوں اور زمین میں، وہاں اسلمہ فرمایا تھا، یہاں یسجدو فرمایا، مفہوم ایک ہی ہے، سر بسجود ہونا، سر تسلیم خم کیے ہوئے ہونا. طوعًا وَكَرْهًا، یہ بطور خاطر بھی ہے، بطیب خاطر بھی ہے، آمادگی کے ساتھ بھی ہے، اور جبریہ بھی ہے، کسی کا جی چاہے نہ چاہے اسے اس کی اطاعت تو کرنی ہے. ایک مقام پر طوعًا او کرہا کے الفاظ آئے ہیں، یہاں پر بجائے واو کے حرف عطف کے او لایا گیا ہے، یعنی یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کی ضد ہیں، ایک دوسرے کی مد مقابل ہیں. فقال لها وللارض اتيا طوعا او کرها، یہ سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 11 ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو دونوں کو حکم دیا، آؤ چلے آؤ، چاہے اپنی مرضی سے چاہے مجبوری سے، یہ احکام ہیں جو ہم نے تمہارے لیے طے کر دیے ہیں، اب چاہے اپنی دلی خواہش سے ان پر عمل پیرا رہو اور چاہے جبرن کرو، یہ تو تمہیں کرنا ہی کرنا ہے. اس اعتبار سے اب ذرا میں ایک آیت آپ کو سورہ احزاب کی سنا رہا ہوں، اور نوٹ کیجئے گا، آیت نمبر 35 وہ تھی کہ جو اس سے پہلے سورہ نور کا جو درس تھا اس کی آیت نمبر 35 سورہ نور کی، اور یہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 35 اس کا اشارہ ہو چکا ہے. دین کے عملی تقاضے جو ہے ان کا ذکر ہے سورہ احزاب کی آیت میں، ایمان کی تمثیل اور اس کی حقیقت کی توضیح وہ سورہ نور کی آیت نمبر 35 میں. لیکن یہاں پھر آیت نمبر 36 کے الفاظ نوٹ کیجئے، وَمَا كَانَ لِلْمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کے یہ شایان شان ہے ہی نہیں کہ جب اللہ اور اس کا رسول کوئی فیصلہ کر دے تو پھر بھی اسے کوئی اختیار باقی رہ جائے اس کے لیے اپنے معاملے میں. اگر یہ احساس بھی ہے کہ میرے پاس کوئی چوائس ہو تو ایمان کی نفی ہو گئی، پھر ایمان کہاں رہا؟ اللہ کو مانا ہے، رسول کو مانا ہے، تو اختیار تو ختم ہو گیا. ہاں جب تک کوئی حکم نہیں آیا ہے، فرض کیجئے آپ کے علم میں نہیں آیا، حکم تو موجود ہے علم میں نہیں آیا، وہ اختیار برقرار ہے آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ اس سے ناواقفیت کے عذر کو پیش کر سکیں گے. ذمہ داری ان پر ہو جائے گی کہ جن کے ذمہ تھا اس حکم کو پہنچانا آپ تک. لیکن یہ کہ کسی حکم کو مان لینا، جان لینا کہ یہ فرمان ہے اللہ کا، یہ فرمان ہے اللہ کے نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اس میں یہ سمجھنا کہ ابھی میرا اختیار باقی ہے، اَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ، کہ اپنے کسی بھی معاملے کے اندر ابھی کوئی اختیار، کوئی چوائس ان کے پاس باقی ہے. تو مَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، جو اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کا ارتکاب کرے گا
ان کی نافرمانی کا ارتکاب کرے گا تو جان لے کہ وہ تو بھٹک گیا، بہت ہی صریح گمراہی کے اندر مبتلا ہو گیا. اللہ تعالیٰ مجھے اور سب کو اور تمام اہل ایمان کو اس سے بچائے. اس کے ضمن میں میں نے آپ کو فانی کا ایک شعر سنایا تھا، اب یہاں موقع ہے کہ پھر اسے آپ کے سامنے رکھوں. دیکھیے، جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ہر انسان کی انفرادی سطح پر جو شخصیت ہے اس کے یہ دو رخ ہیں. کچھ حالات و کیفیات اس پر وارد ہوتی ہیں، ناگوار ہوں خوشگوار ہوں وہ آ رہی ہیں، کسی ذریعے سے اسباب و وسائل کا کوئی طویل سلسلہ ہو، بہرحال وہ چیز مجھ پر پہنچ گئی، مجھ پر وارد ہو گئی. کچھ چیزیں جو مجھ سے صادر ہو رہی ہیں، یہی ہماری زندگی کے اور ہمارے انفرادی شخصیت کے دو پہلو ہیں. تمام اعضاء و جوارح سے کچھ نہ کچھ خارج ہو رہا ہے، صادر ہو رہا ہے. زبان سے میں بات کر رہا ہوں، یہ میرے وجود کا یوں سمجھیے نہ معلوم کتنا بڑا حصہ ہے، میرے دماغ کا، میرے ذہن کا، کارٹیکس کا، گرے میٹر کا، پھر یہ تمام کی تمام چیزیں، یہ سارے مسلس جو بھی اس میں استعمال ہو رہے ہیں، یہ زبان اور ہونٹوں کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے شفتین یہ جو اللہ نے عطا فرمائی ہیں، الم نجعل له عینین ولسانم وشفتین، یہ ساری قوتیں لگ رہی ہیں، تب یہ وہ الفاظ ہیں جو میں ادا کر رہا ہوں، یہ کلام ہے جو آپ کے سامنے آ رہا ہے. اصل تقاضا کیا ہے؟ جو کچھ صادر ہو کسی بھی سلسلہ اسباب سے ہو کر آ رہا ہو، یہ سمجھو کہ من جانب اللہ ہے. اگرچہ اس کا یہ مطلب نہیں، جیسا کہ وضاحت سے میں کر چکا ہوں، کہ کرنے والا ذمہ دار نہیں رہا جو درمیان میں ہے. اگر وہ ظالم ہے اس کو ظلم کی سزا دی جائے گی، لیکن یہ کہ تم یہ سمجھو کہ بغیر اذن رب تم پر یہ شے وارد نہیں ہو سکتی تھی. اسی طریقے سے جو کچھ صادر ہو رہا ہے وہ اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے سانچے میں ڈھل کر صادر ہو، کوئی اس شے اس سے خارج نہ ہو، اس سے مختلف نہ ہو، بلکہ اس سانچے میں ڈھلی ہوئی. مجھے چونکہ وہ شعر بہت پسند ہے، اسی لیے یہی انداز تعبیر میری زبان پر اکثر آتا ہے. فانی کا ایک شعر ہے کہ فانی تیرے عمل ہمتن جبر ہی سہی. یہ اصل میں وہ جبریہ کا یوں سمجھیے کہ نقطہ نظر ہے، جس کی ترجمانی بڑی خوبصورتی سے کی ہے، اگرچہ ہم اس کو 100% درست نہیں سمجھتے. انسان میں اللہ تعالیٰ نے ایک قدرت بھی رکھی ہے، ایک اختیار بھی اسے دیا ہے، اما شاکر و اما کفورا، لیکن ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ انسان مجبور بحث ہے. نہ ہم مجبوروں پر یہ تہمت ہے مختاری کی، چاہیں ہیں سو آپ کریں ہیں ہم کو عبس بدنام کیا. ایک نقطہ نظر ہے، ایک فلسفیانہ پورا مکتبہ فکر ہے، پھر یہ کہ شاعرانہ انداز تعبیر ہے. تو فانی تیرے عمل ہمتن جبر ہی سہی، سانچے میں اختیار کے ڈھالے ہوئے تو ہے. اسی کو غنیمت سمجھو کہ تمہیں اختیار کا ایک احساس تو دیا ہے اللہ نے، تمہارے خالق نے، کہ تم محسوس کرتے ہو کہ یہ میں اپنی مرضی سے کر رہا ہوں. یہ جو سانچے میں اختیار کے ڈھالے ہوئے تو ہے، بس یہاں پر یوں الفاظ رکھیے کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے سانچے میں ڈھل کر صادر ہو، جو بھی صادر ہو، جو عمل بھی ہو، آنکھ سے ہو رہا ہو، زبان سے ہو رہا ہو، وہ کانوں سے انسان کر رہا ہو. ایک تو یہ کہ آواز آ گئی مجبوراً، کہیں آپ جا رہے تھے کوئی آواز کانوں میں پڑ گئی، ایک یہ کہ آپ کچھ شے سننے کی خود بال ارادہ کوشش کر رہے ہیں، ان چیزوں کے اندر زمین و آسمان کا فرق ہو جائے گا. ایک یہ ہے کہ بلا ارادہ کہیں آنکھ پڑ گئی، کہیں نگاہ پڑ گئی انسان کی، اور ایک یہ ہے کہ آپ بال ارادہ کسی شے کو دیکھ رہے ہیں. جہاں بھی ارادہ، جہاں بھی آپ کا وہ اختیار کا سانچہ جو ہے موجود ہے، اس میں سے جو برآمد ہو وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے سانچے کے اندر ڈھلا ہوا برآمد ہو. اطیع اللہ و اطیع الرسول، اسی کو میں نے ابھی تعبیر کیا تھا کہ یہ اختیار جتنا بھی ہے اتنا نہیں ہے جتنا عام آدمی سمجھتا ہے. یقیناً ہماری مجبوری کا پہلو بھی ہے اور بہت بڑا ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ہمارا یہ تمام جو جینیٹکس کا نظام ہے، جو جینز ہمیں ملے ہیں جس سے ہماری شخصیت، ہمارے خد و خال، ہمارے نقش و نگار بنے ہیں، یہ سب کے سب تو ہمارے لیے چوائس نہیں ہے کوئی، یہ تو اللہ کی طرف سے، خالق کی طرف سے گیون ہے ہم میں سے ہر شخص کے لیے، معین کرتا ہے پہلے سے. بہت سی چیزیں ہیں کہ جن میں ہم مجبور ہیں، لیکن ایک ایلیمنٹ ہے اختیار کا. فائنل انالیسس کے اندر وہ اختیار کا ایلیمنٹ جو ہے انسان کو حاصل ہے، وہ جتنا ہے وہ اتنا ہی اللہ تعالیٰ حساب لے لے گا انسان سے. لیکن یہ ہے کہ جو بھی اختیار اللہ نے دیا ہے اسے اسی کے قدموں میں اپنے اختیار سے ڈال دینا، یہ ہے کل دین کا، اطیع اللہ و اطیع الرسول کا جو تقاضا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اگر یہ اطاعت ہے، نوٹ کیجئے اس جملے کو، تو ایمان ہے، ایمان حقیقی. اطاعت نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے. سیدھی سیدھی بات، دو اور دو چار کی طرح کی بات. لیکن یہاں ایمان قانونی کو نہ ذہن میں لے آئیے،
قانونی ایمان جس کی بنا پر کسی کو ہم دنیا میں مسلمان سمجھتے ہیں، یہ بالکل مختلف شے ہے. یہ تو ہماری ایک سوشل نیسیسٹی ہے، اس دنیا کا نظام چلانے کے لیے ایک مجبوری ہے کہ ہم مسلمان کس کو مانیں. ظاہر بات ہے کہ ہم اس کے دل کے اندر اتر کر نہیں دیکھ سکتے، ہمیں کچھ ظاہری علامات معین کرنی پڑیں گی، وہ شریعت نے معین کر دی. فرائض دینی ہیں، جو ارکان اسلام ہیں ان کی کوئی شخص پابندی کر رہا ہے، پابندی نہیں کر رہا تو کم سے کم اقرار کر رہا ہے، اپنی کوتاہی کا اعتراف کر رہا ہے، زبان سے وہ مان رہا ہے ان تمام چیزوں کو جن کو ماننا ضروری ہے، بس اسے مسلمان مان لیا جائے گا. اس کو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ تمہارے اندر ایمان نہیں ہے، بلکہ یہ کہ قانونی ایمان بھی تسلیم کر لیا جائے گا. تو یہ بہت اہم نقطہ ہے، اس لیے کہ ایک طرف یہ بات بالکل دو اور دو چار کی طرح ہے، یہ تو ایک منطقی ایک تقاضا ہے کہ اطاعت ہے تو ایمان ہے، اطاعت نہیں ہے تو ایمان نہیں. اس کی احادیث جو ہے اس سے پہلے سورۃ العصر کے درس کے ضمن میں بھی آ چکی ہیں، لا یسرق السارق حین یسرق وهو مؤمن، ولا یزنی الزانی حین یزنی وهو مؤمن. کوئی چور حالت ایمان میں چوری نہیں کرتا، کوئی زانی حالت ایمان میں زنا نہیں کر سکتا، کوئی شرابی لا یشرب خمر حین یشرب هو مؤمن، کوئی جو ہے شراب پینے والا شراب نہیں پیتا حالت ایمان، ایمان اس کے دل سے نکل جاتا ہے. لیکن یہ کہ وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو موقف ہے، الفقہ الاکبر، یہ جو اصل فقہ ہے امام ابو حنیفہ کی، وہ الفقہ الاکبر ہے. اس نے کہ ان بنیادی جو کانسٹیٹیوشنل اور لیگل ایشوز ہیں اس دنیا میں، ریاست اور قانون کے جو بنیادی مسائل ہیں، ان کو طے کیا ہے، اور اصل مقام ان کا جو بلند ہے، وہ اس اعتبار سے ان کا یہ اصول دیا ہوا بالکل 100% درست ہے کہ ایک شخص گناہ کبیرہ سے بھی، گناہ کبیرہ کا مرتکب بھی کافر نہیں ہوتا، مسلمان رہتا، اس کے قانونی ایمان کی نفی نہیں کی جائے گی. لیکن اصولی اعتبار سے دیکھیے تو فرمایا، مشہور حدیث ہے جسے کہ امام نووی نے اس کی صحت کا بھی اقرار کیا ہے، صحیح حدیث قرار دیا ہے، لا یومن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما جئت به. کان کھول کر سن لو، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہش نفس تابع نہ ہو جائے اس کے، کہ جو میں لے کر آیا ہوں. خواہش نفس کے اندر انقیاد پیدا ہو جائے، خواہش نفس تابع ہو جائے، وہ بھی اپنے آپ کو سانچے میں ڈھال لے. پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، لیکن وہی کچھ مانگے جو کچھ حلال ہو. اسی طریقے سے جنسی خواہش ہے، لیکن اس کو پورا کیا جا رہا ہو صرف جائز راستے سے، جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے معین کر دیا گیا، جس کو جو دیا جائے وہ اللہ اور اس کے کا معین کردہ حق سمجھ کر دیا جائے. یہ نہیں کہ صرف اپنے طبی تقاضے کے طور پر دیا جائے یا طبی محبت کے طور پر دیا جائے، اپنے نفس کو بھی کچھ اس کے طبی تقاضے سے مجبور ہو کر نہ دیجئے، بلکہ اللہ کا حق سمجھ کر دیجئے، اللہ کا معین کردہ حق. وَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقًّا. تم پر یہ حقوق ہیں، اپنے نفس کا بھی حق ہے دوست کو، لیکن یہ کہ وہ اس کے نفسانی تقاضے کی وجہ سے نہیں. کسی کو کچھ دینا ہے، والدین کے لیے ہے، بھائیوں کے لیے ہے، بہنوں کے لیے ہے، بیوی کے لیے ہے، بیٹوں کے لیے ہے، بیٹیوں کے لیے ہے، وہی کچھ دو جو اللہ نے معین کر دیا. من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استقبل الایمان. بات وہی ہے جو یہاں فرمائی گئی کہ لا یومن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما جئت به. اسی طرح ایک حدیث جو میں نے جس کا حوالہ اور وہ بھی دیا ہے، جو ہمارا کتابچہ ہے بنیادی مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، میں اسے کوٹ کر رہا ہوں کہ ایمان کا اور عمل کا کس طرح چوری دامن کا ساتھ ہے. فرمایا، ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ. جس شخص نے قرآن کے کسی حرام کردہ شے کو اپنے لیے حلال کر لیا، اس کا کوئی ایمان نہیں ہے. وہ لاکھ تعظیم کرے، چومے چاٹے قرآن کو، سر پر اٹھائے، اونچا رکھے اور بہت اعلیٰ جزدان میں رکھے، اس کا کوئی ایمان نہیں ہے. اگر اس نے قرآن کے کسی چیز کو کہ جس کو قرآن نے حرام قرار دیا، اپنے لیے حلال کر لیا. ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ. اور اس میں میں یہ تو چند میں یعنی سمجھئے کہ مشت نمونہ از خروارے والی بات ہے، ورنہ اس میں تو احادیث جو ہے ان کا ایک طویل سلسلہ ہے، لیکن یہ کہ بات سمجھنے کے لیے قرآن مجید کی مثلاً ایک آیت دیکھیے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. اللہ کا حق ہے انسانوں میں سے جس کو بھی استطاعت سفر کی حاصل ہو، مقدرت حاصل ہو، تو اللہ کا حق ہے اس پر کہ وہ اس کے بیت کا، اس کے گھر کا حج کرے.
وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، یہ اللہ کا حق ہے. وَمَنْ كَفَرَ، اور جو کفر کرے، یعنی جو حج نہ کرے، گویا کہ وہ اصل حقیقت کے اعتبار سے کفر کر رہا ہے. اسی طرح وہ مشہور حدیث، من ترک الصلاۃ متعمدًا فقد کفر، نماز ایک فرض ہے، اللہ کی طرف سے عائد کردہ فریضہ ہے، جو اس کو چھوڑتا ہے وہ در حقیقت کفر کر رہا ہے. تو حقیقت کفر اور ہے اور قانونی کفر اور ہے، حقیقت ایمان اور ہے، قانونی ایمان اور ہے. ان چاروں چیزوں کو گڑبڑ کرنے سے بہت سے فسادات جو ہے پیدا ہو جاتے ہیں، اور بہت سے فتنے کھڑے ہو جاتے ہیں. فتنہ خوارج جو ہے اسی سے پیدا ہوا، معتزلہ کا فتنہ اسی سے پیدا ہوا. بہرحال اس پر میں تفصیل سے بحث کر چکا ہوں. حقیقت ایمان کے ذہن میں کے ضمن میں جو پانچ لیکچرز ہوئے تھے پچھلے سال محاضرات قرآنی کے ذیل میں، اب استطاعت کے ضمن میں چند باتیں اور ہیں بنیادی، وہ نوٹ کر لیں. نمبر ایک یہ کہ اطاعت اصلاً اللہ کی ہے، عملاً رسول کی ہے. یہ جملہ اچھی طرح اپنے ذہن پر لکھ لیجئے. اطاعت اصلاً اللہ کی ہے، رسول کی اطاعت بھی در حقیقت اللہ کے نمائندے کی حیثیت سے ہے. رسول کی اطاعت ان کی ذات کی اطاعت نہیں ہے. یہاں بھی بڑے فرق اور امتیاز کی ضرورت ہے، یہ میں ذرا وضاحت سے مزید پیش بھی کروں گا. لیکن یہ کہ ایک تو سورہ نساء کی آیت نمبر 64، آیت نمبر 65 بھی بعد میں آئے گی، لیکن یہاں آیت نمبر 64 کا ٹکڑا ہے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم نے نہیں بھیجا کسی رسول کو مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے، لیکن بِإِذْنِ اللَّهِ، اس کی اطاعت شخصی ذاتی نہیں ہے بلکہ اس کی اطاعت رسول کی حیثیت سے، چونکہ اللہ کا نمائندہ ہے، اللہ کا حکم پہنچا رہا ہے. آپ تک براہ راست تو اللہ کا حکم نہیں آیا، تو اطیع اللہ پر عمل کیسے کریں گے؟ وہ اطیع الرسول کی شکل میں ہوگا. تو معلوم ہوا کہ اطاعت حقیقت میں تو اللہ کی ہے، رسول کی اطاعت بھی کر رہے ہیں. تو درحب من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو کوئی بھی اطاعت کرتا ہے رسول کی تو اس نے در حقیقت اطاعت کی اللہ کی. اسی طریقے سے سورہ شعراء میں 8 مرتبہ آیا ہے فاتقوا اللہ واطیعون، تمام رسول، حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت موسیٰ، حضرت لوط، حضرت شعیب، ایک ایک کا تذکرہ سورہ شعراء میں آپ کو معلوم ہے. تقریباً حضرت موسیٰ کے ذکر پر تو کئی رکوع ہیں، لیکن اکثر بقیہ انبیاء اور رسول جو رسل ہیں ان پر ایک ایک رکوع ہے، اور سب میں الفاظ آئے فاتقوا اللہ واطیعون، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. وہاں اللہ کے ساتھ لفظ اطاعت نہیں لائے، اس لیے کہ اللہ کی اطاعت بھی در حقیقت تو رسول کی اطاعت ہے. تو اطاعت کو وہاں پر مخصوص کر دیا گیا ہے رسول کے ساتھ، اور اللہ کے ساتھ صرف لفظ تقویٰ لایا گیا، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ، تقویٰ اختیار کرو اللہ کا اور اطاعت کرو میری. اور اس کے ضمن میں اب نوٹ کیجئے آیت نمبر 65 سورہ نساء کی، یہ اطاعت کس درجے مطلوب ہے، ایمان حقیقی کے اعتبار سے اس کا معیار کیا ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تو تیرے رب کی قسم ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہرگز مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ یہ تمام معاملات جو ان کے مابین اٹھ کھڑے ہوں، کوئی نزاع ہو، کوئی جھگڑا ہو، کوئی اختلاف ہو، اس میں آپ کو حکم تسلیم نہ کریں، اور پھر جو فیصلہ آپ کر دیں اس پر اپنے دل میں بھی کوئی تنگی محسوس نہ کرے. نافرمانی تو بہت دور کی بات ہے، رسول کا حکم رد کر دینا یہ تو بہت دور کی بات ہے، رسول کی نافرمانی کرنا یہ تو گویا کہ کھلم کھلا ایک بغاوت ہے. لیکن یہ کہ اپنے دل میں مان تو لیا، عمل بھی کر لیا، لیکن اپنی طبیعت میں اکراہ کا جذبہ محسوس کیا، اپنی طبیعت کے اندر انقباس محسوس کیا، اگر اپنی طبیعت کے اندر حرج محسوس کیا، ثم لا یکون حرجاً، وہ ان کے دل کے اندر جو ہے کوئی حرج اور کوئی تنگی اور کوئی اکراہ اور انقباس کی کیفیت بھی نہیں ہونی چاہیے. یہ ہے ایمان کی شرط لازم. اسی ضمن میں ایک حدیث بہت ہی پیاری ہے، بہت جامع ہے. حضور نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا. دیکھیں کس قدر پیارا انداز ہے بات کو سمجھانے کا، ایسا انداز اختیار کیا ہے کہ لوگ چونک جائیں، پہلے یہ کیا بات آپ نے فرمائی، میری امت پوری کی پوری جنت میں داخل ہوگی سوائے اس کے جو خود انکار کر دے. اب بڑا ایک عجیب سا انداز ہے، جنت میں داخلے سے کون انکار کرے گا؟ قیل و من ابا، پوچھا گیا، کہا گیا کہ وہ کون ہوگا جو انکار کرے گا، اس سے مراد کیا ہے؟ قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا.
جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا، اور جو میری نافرمانی کرے گا گویا کہ اس نے خود انکار کیا ہے جنت میں داخلے سے. جنت میں داخلے کا تو شاہدرہ جو ہے، دروازہ جو ہے، وہ میری اطاعت ہے. من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا. اچھا، دوسری بات نوٹ کیجئے، اور یہ ہے بہت مشکل مسئلہ. اگرچہ حضور کے زمانے میں مشکل نہیں تھا، لیکن آپ کے بعد یہی ہے اشکال کہ جو ہمارے بہترین دماغ جو ہے لگے ہیں اس اشکال کے حل پر. وہ اشکال کیا ہے؟ رسول کے بھی حکم اور مشورے اور رائے میں فرق ہے. رسول کا ہر قول حکم نہیں ہوتا تھا، لیکن صحابہ کرام کو یہ سہولت حاصل تھی کہ وہ پوچھ لیتے تھے، حضور یہ آپ کا حکم ہے یا مشورہ ہے؟ یہ کوئی حکم ہے جو وحی کے ذریعے سے آپ تک آیا ہے، اللہ کا حکم ہے جو آپ ہمیں پہنچا رہے ہیں، یا آپ کی ذاتی رائے ہے؟ آیا ہمیں کچھ کہنے کا حق حاصل ہے؟ اور ظاہر بات ہے کہ حضور کی طرف، جیسے کہ عام روش ہے صحابہ کرام کی، آپ نے سنا ہوگا کہ وہ پوچھ لیتے تھے، حضور اگر تو یہ بات آپ وحی کے ذریعے سے ہے، طے کیا ہے آپ نے معاملہ، یہاں جو آپ نے پڑاؤ لگایا ہے ہمارا فوجی غزوہ بدر میں، اگر تو عزو وحی ہے، سمعنا و اطعنا، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کی ذاتی رائے ہے تو ہمیں اجازت دیجئے کہ ہم کچھ اس میں اپنی رائے پیش کر سکیں. اگرچہ وہ بات تو فعل تو حضور ہی کا تھا. اس اعتبار سے بہت اہم مسئلہ ہے کہ رسول کے حکم، مشورے اور رائے میں فرق ہے. اب ذرا اس کی تفصیل سنیے. حکم جو ہے وہ دونوں وحیوں پر مبنی ہو سکتا ہے، وحی جلی پر بھی، وحی خفی پر بھی. وحی جلی، وحی متلو جو قرآن میں آ گیا ہے، وہ تو وحی جلی ہے، وحی متلو ہے، اس کی تلاوت کی جاتی ہے، وہ تو بالکل کھلم کھلا وحی. ایک وحی خفی بھی ہے، اس وحی خفی پر مبنی بھی حکم دے سکتا ہے رسول. یہ نہیں ہے کہ رسول کا حکم صرف وہی شمار کیا جائے گا کہ جو قرآن میں آ گیا ہو، وحی جلی میں آ گیا ہو. بس یہاں تقسیم ہو جاتی ہے ان لوگوں کے مابین کہ جو اہل سنت کہلاتے ہیں، اور وہ لوگ کہ جو پھر سنت سے روگردانی کرتے ہیں. وہ چاہے حدیث کے منکرین ہوں اور چاہے استخفاف سنت کے مجرم ہوں، لیکن یہاں سے فرق ہو جائے گا کہ وحی خفی کو بھی ماننا پڑے گا، اور رسول کی اطاعت بھی مستقل اطاعت ہے. یہی وجہ کہ اطیعوا کے لفظ کی تکرار آئے گی. ایک اور آیت مبارکہ ہے جو سامنے آئے گی، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. تیسری مرتبہ جو ہے وہ اطاعت اولی الامر کے اندر اطیعوا کے لفظ کو دہرایا نہیں گیا، لیکن دو مرتبہ اس کو دہرایا گیا. معلوم ہوا کہ رسول کی اطاعت بھی اپنی جگہ مستقل بذات اطاعت ہے، صرف اللہ کے حکم کو پہنچا دینا ان کی ذمہ داری نہیں. اس میں چونکہ آج کل یہ خاصا بڑا فتنہ ہے، اور ہمارے جدید تعلیم یافتہ لوگوں میں چونکہ ذہن پہلے سے تیار ہوتے ہیں مغربی تہذیب اور اس سے جو بھی کچھ وجود میں آیا ہے، اس کے دلدادہ ہونے کے باعث حدیث رسول اور حضور کے احکام جو ہیں، انہیں محسوس ہوتا ہے کہ یہ کچھ زیادہ ہی ہماری قدغنیں، ہمارے اوپر عائد کرنے والی چیزیں ہیں، تو اس سے ابا کا ایک جذبہ عمومی موجود ہے. لہذا اس کے لیے لوگ جو ہے وہ بڑے گوشے حقیقت نیوش سے ان تمام باتوں کو سنتے ہیں. تو نوٹ کیجئے، ایک حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں، یہ ابو داود میں بھی ہے، ابن ماجہ میں بھی ہے، دارمی میں بھی ہے. عن مقدام ابن مادی کرم رضی اللہ تعالی عنہ، الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ. لوگو آگاہ ہو جاؤ، مجھے قرآن بھی دیا گیا ہے، اسی کے مثل اس کے ساتھ ایک اور شے بھی دی گئی. یہ ہے کہ جو نص قطعی ہے کہ قرآن وحی جلی اور ایک وحی خفی بھی ہے جو محمد الرسول اللہ کو عطا ہوئی ہے، اور وہ اپنی قطعیت کے اندر مثل ہے، اس جیسی ہے. الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ، آگاہ ہو جاؤ کہ مجھے قرآن بھی دیا گیا ہے اور اس کے مثل ایک اور شے بھی جس کے ساتھ دی گئی ہے. الا یوشک رجل شبعان علی اریکته یقول علیکم بهذا القرآن فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوه وما وجدتم فیہ من حرام فحرموه وانما حرم رسول اللہ کما حرم اللہ صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے فرمایا، دیکھو ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص، پیٹ بھرا شخص ہو، خوشحال ہو، آرام سے آسائش سے بسر کر رہا ہو، اپنے کسی چھپر کھٹ پر بیٹھا ہوا بڑا تکیہ لگا کر، اور وہ یہ واعظ ارشاد فرمائے اور یہ بات کہے کہ دیکھو لوگو، تم پر اس قرآن کی پابندی لازم ہے،
جو کچھ تم اس میں حلال پاؤ اس کو حلال سمجھو، جو کچھ اس میں حرام پاؤ اسی کو حرام سمجھو۔ لیکن جان لو، اب حضور فرما رہے ہیں انما حرم رسول اللہ کما حرم اللہ، جان لو کہ جس طرح اللہ نے کچھ چیزیں حرام ٹھہرائی ہیں اللہ کے رسول نے بھی حرام ٹھہرائی۔ یہ اپنی جگہ پر ایک مستقل شعبہ ہے شریعت کے احکام کا۔ اس اعتبار سے یہ جو رسول کی اطاعت ہے، چاہے وہ مبنی بر وحی جلی ہو چاہے وہ مبنی بر وحی خفی ہو، دونوں میں تفریق نہیں ہوگی۔ اسی طرح مسند احمد میں اور سنن ابی داود میں، ترمذی میں، ابن ماجہ میں، بیہقی میں رحمہم اللہ، یہ روایت ہے حضرت ابی رافع سے رضی اللہ تعالی عنہ، لا الفین احدکم علی اریکتہ یاتیہ الامر من امری مما امرت به او نہیت عنہ فیقول لا ادری ما وجدنا فی کتاب اللہ اتبعناہ۔ ایسا نہ ہو کہ میں پاؤں کسی شخص کو کہ وہ شخص جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہو اپنے چھپر کھٹ پر، اپنے کسی صوفے پر، اپنے بڑے کسی آرام دہ نشست پر، اور پھر اس کے پاس میرا کوئی حکم پہنچے جو میں نے کوئی حکم دیا ہو یا کسی شے سے میں نے روکا ہو اور منع کیا ہو، تو پھر وہ کہے کہ نہیں میں تو نہیں جانتا، میں نے تو اس چیز کو قرآن میں نہیں پایا، ہم تو بس اسی کی پیروی کریں گے کہ جو قرآن میں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو۔ حضور خبردار کر رہے ہیں ان لوگوں سے، بڑے برفع الحال ہوں گے، بڑے خوشحال ہوں گے، بڑے اچھے حالات میں بیٹھے ہوئے ہوں گے، بوریا نشینوں کی بات یہ نہیں ہوگی، یہ ہوگی انہی کی کہ جو اونچے سطح کے لوگ ہوں گے برفع الحال، لیکن یہ کہ وہ اس طریقے سے اعلان کریں گے اور تفریق کریں گے وحی جلی اور وحی خفی کے مابین۔ لیکن اب اس کے بالمقابل یہ بات بھی جان لیجئے کہ حضور کی ذاتی رائے اور ذاتی مشورہ، اس کو بھی ایک اس کا ایک دائرہ ہے، اگرچہ بعد میں میں بیان کروں گا، آج کی نشست میں نہیں اگلی نشست میں، کہ اس سے جو اشکال پیدا ہوا ہے اس کا حل کیا ہے۔ لیکن یہاں اصولی طور پر جان لیجئے، حدیث تعبیر نقل بہت مشہور ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے، آپ نے دیکھا کہ آرٹیفیشل جو ہے ایک اہتمام کیا جا رہا ہے، پولینیشن جو ہے وہ کرائی جا رہی ہے آرٹیفیشل، وہ کھجور کے ضمن میں، کہ گابھا جو ہے مذکر کھجور کا اس کو قریب لے آیا جاتا ہے مؤنث کھجور کے گابھے کے ساتھ، تاکہ یہ زیادہ پولینیشن ہو سکے اور فرٹیلائزیشن ہو سکے اور زیادہ پھل مل جائے، یہ ان کا تجربہ تھا۔ حضور نے فرمایا کہ اگر تم یہ نہ کرتے تو شاید بہتر ہی ہوتا، یعنی قدرت نے جو نظام بنا رکھا اس میں خامخواہ کو یہ دخل اندازی کائے کے لیے کرتے، لوگوں نے نہیں کیا۔ یہ حدیث جو ہے مسلم شریف میں موجود ہے، عن رافع ابن خدیج رضی اللہ تعالی عنہ، مسلم شریف کی روایت ہے کہ جب حضور نے صرف یہ کہا کہ نہ کرو تو شاید بہتر ہو، یہ نہیں کیا صحابہ نے، اب وہ فصل کم ہو گئی، اب حاضر ہوئے عرض کیا ڈرتے ڈرتے کہ حضور آپ نے یہ فرمایا تھا، ہماری تو یہ پریکٹس تھی، ہمارا یہ اصول دستور چلا آ رہا تھا تجربے کی بنا پر، ہم نے نہیں کیا آپ کے فرمانے سے، لیکن یہ کہ فصل کم ہوئی ہے۔ اب جو الفاظ آپ نے فرمائے وہ نوٹ کیجئے، قال انما انا بشر، دیکھو میں انسان ہوں، اذا امرتکم بشیء من امر دینکم، جب میں تمہیں کوئی حکم دوں تمہارے دین کے معاملے میں، فخذوا به، تو اس کو مضبوطی سے تھام لو، واذا امرتکم بشیء من رائی فانما انا بشر، اور اگر میں کوئی بات کہوں تم سے اپنی رائے سے تو جان لو کہ میں بھی ایک انسان ہوں اور اس سے زیادہ میرا مقام نہیں ہے۔ یہ بہت اہم حدیث ہے کہ اس سے پورا تقسیم ہو گیا ہے معاملہ، کہ دین کا معاملہ اور ایک ہے یہ سائنٹیفک ترقی کا معاملہ۔ نبی جو ہے یہ سائنس پڑھانے نہیں آئے تھے، زراعت پڑھانے نہیں آئے تھے، سائنس اور فزکس اور کیمسٹری پڑھانے نہیں آئے تھے، ہدایت عملی انفرادی اور اجتماعی سطح پر یہ ان کا اصل موضوع ہے، ہدایت نظری ہدایت عملی، تو جو چیز اس زمن میں دی جائے وہ لازم، لیکن جو کوئی انفرادی رائے ان معاملات میں دی گئی ہو وہ گویا کہ اس کا ماننا، اس کا تسلیم کرنا بھی واجب نہیں، کجا یہ کہ اس پر عمل کرنا واجب ہو۔ آج اسی پر اکتفا کر رہے ہیں، ابھی یہ مضمون ہمارا آگے چلے گا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔